बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने इल्म की राह दिखाई। नाज़रीन, गुफ्तगू होगी बलूचिस्तान हुकूमत के हवाले से कि क्या बलूचिस्तान हुकूमत भी डगमगा रही है, क्या वो हुकूमत के साथ बिल्कुल संजीदा है या अब हुकूमत यानी वफाकी हुकूमत के साथ उसके मामलात गड़बड़ हैं। क्योंकि बहुत सी इतलात आ रही हैं और बहुत से मामलात जो हैं वो सामने आ रहे हैं, और वो सामने यही आ रहे हैं कि वहाँ भी इख्तिलाफात शुरू हो गए हैं, हुकूमत टिकेगी नहीं। बहुत से लोगों का दावा है कि अब जाम कमाल के लिए भी मुश्किलात पैदा हो रही हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी हुकूमत है बलूचिस्तान में, और KPK में उनकी अपनी है, और ये अपना 2 सूबों में और यार वफाक में। तो वफाक से मामला जो उनके बिगड़ रहे हैं, क्यों बिगड़ रहे हैं, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, इस पर गुफ्तगू करूँगा और उसकी वजूहात बताऊँगा। लेकिन आपसे एक गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन भी दबाएं और लाइक डिसलाइक का पैगाम भी दें, बल्कि अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, वो बड़ी कीमती है हमारे लिए। तो गुफ्तगू इसी बात में कि क्या जाम कमाल साहब जो हैं वो भी रुखसत होने वाले हैं। बहुत से लोग ये दावा कर रहे हैं कि जाम कमाल की हुकूमत जो है डगमगा रही है, और ये साजे की हांडी जो है, यानी साजे की हांडी जो है वो चौक में फूटने वाली है। क्यों? इसकी असल वजूहत ये है कि जो अभी गुज़िश्ता दिनों जो दौरा वज़ीर-ए-आज़म ने बलूचिस्तान का किया था, तो वहाँ मामलात जो हैं बहुत खुल के सामने आ गए इख्तिलाफात के। यार मोहम्मद रिंद जो एक अहम हैं वहाँ के लीडर और पार्लिमानी लीडर भी हैं बलूचिस्तान असम्बली में तहरीक इंसाफ के, और तहरीक इंसाफ जो है पहली बार बलूचिस्तान में दूसरी बड़ी पार्टी बन के सामने आई है। पहली पार्टी बाब है, यानी बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जो बाब बनी हुई है और उसको हुकूमत भी मिली हुई है। जाम कमाल जो हैं वो बड़ी मज़े से हुकूमत चला रहे थे, लेकिन अब खुल के इख्तिलाफात सामने आए। क्यों? यार मोहम्मद रिंद ने पार्लिमानी ग्रुप का इजलास किया वज़ीर-ए-आज़म की कोयटा आमद से पहले। उसमें उन्हें तय किया कि वज़ीर-ए-आज़म से बाकायदा खुल के बात की जाएगी कि जाम कमाल साहब जो हैं अब किसी की सुनने को तैयार नहीं है, बल्कि वो अपनी हुकूमत को समझ रहे हैं कि बड़ी मजबूत हुकूमत और बड़ी अच्छी चल रही है, लेकिन हम उनके बड़े इत्तेहादी हैं, बड़ी पार्टी है तहरीक इंसाफ, लिहाजा उनको ख्याल करना चाहिए। ताहम उनके कान पर जूं नहीं देंगे, लिहाजा वज़ीर-ए-आज़म से हम शिकायत करेंगे और ये मामलात को ठीक करेंगे। दूसरी जानिब जो सबसे ज़्यादा यार मोहम्मद रिंद को शिकायत थी वो गवर्नर बलूचिस्तान से थी, और उन्होंने बाद में दावा भी ये किया था कि हम वज़ीर-ए-आज़म को मनवा के रहेंगे इस बात पे कि गवर्नर बलूचिस्तान अमानुल्लाह यासीन ज़ई को तब्दील किया जाए। रिज़ल्ट सामने आ गया, उन्हें दौरा किया, उन्हें पार्लिमानी पार्टी से भी मुलाकात की, लोगों ने शिकायत की, वज़ीर-ए-आज़म गए, वज़ीर-ए-आज़म ने शिकायत सुनी, और सुनने के बाद उन्होंने यकीन दहानी कराई कि गवर्नर साहब अब नहीं रहेंगे। और ये भी आ गया बात कि गवर्नर साहब को वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लामाबाद पहुँच के ख़त लिख दिया कि आप इस्तीफ़ा दे दें। लेकिन जवाब क्या मिला कि गवर्नर साहब ने कोरा जवाब दे दिया कि आपका ये इस्तेहक़ाक़ ही नहीं है कि आप किसी गवर्नर को ख़त लिखें और उससे कहें कि इस्तीफ़ा दे दें। गवर्नर जो है वो वफाक का नुमाइंदा होता है, और वफाक का सरबराह जो असल है वो है सदर पाकिस्तान। आइन और क़ानून के तहत सदर पाकिस्तान कह सकता है कि आप फारिग हैं, आपकी फरागत है, आप इस्तीफ़ा दें और जाएँ, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ये बात नहीं कर सकता। लेकिन हमारी पार्लिमानी तारीख़ में ये भी हो गया कि ख़त उन्हीं ने लिखा और अगलों ने कोरा जवाब दे के उन्हें फारिग कर दिया कि नहीं, मैं मुस्तफ़ी नहीं होता। दिलचस्प बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म ने ख़त लिखा गवर्नर बलूचिस्तान को कि आप मुस्तफ़ी हो जाएं, और उन्होंने इनकार कर दिया। लेकिन अब दूसरी जानिब तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि जाम कमाल साहब सूरत हाल से निपटने के लिए उन्होंने भी एक ख़त लिख दिया। उन्होंने बलूचिस्तान के स्पीकर को ख़त लिख दिया, अब्दुल कुद्दूस को, कि जनाब आप अपना रवैया तब्दील करें, आप कस्टोडियन हैं हाउस के, आप हाउस जिस अंदाज में चला रहे हैं वो आइन और क़ानून के मुताबिक नहीं, क्योंकि आप जो हैं वो हुकूमती अरकान को कम और दूसरे लोगों को ज़्यादा वक्त दे रहे हैं, लिहाजा आप अपने रवैये में तब्दीली लाएँ। अब वजह क्या है? वजह यह कि यार मोहम्मद रिंद और दूसरे लोगों ने, जो तहरीक इंसाफ के लोग थे, जो उन्हें कहा कि हमारे मुंतखब लोगों पर गवर्नर हाउस के दरवाज़े बंद हैं, हमें उस अंदाज में ये लोग पजीराई नहीं दे रहे जिस अंदाज में हमें पजीराई मिलनी चाहिए, क्योंकि हुकूमत के हम अहम जुज़ हैं।
بڑی پارٹی ہیں بلوچستان میں، اس کے باوجود یہ لوگ ہمیں لفٹ نہیں کرا رہے۔ دوسری جانب جام کمال بھی اپنی مرضی کے منصوبے بناتے ہیں، اپنی مرضی کے منصوبے پہ عمل درآمد کراتے ہیں، ہم لوگوں سے مشاورت نہیں کرتے، اور خاص طور پہ ہمارے وزراء جو ہیں ان کو بھی وہ لفٹ نہیں کراتے ہیں، لہذا یہ معاملات جو ہیں گڑبڑ۔ اور یہاں تک یار محمد رند نے تو یہ کہہ دیا بعد میں کہ اگر بجلی کا بحران جو بلوچستان میں خاص طور پہ، انہیں تو اسمبلی میں بھی تقریر کر دی کہ اگر بجلی کے بحران پر قابو نہ پایا اور وزیر اعلیٰ نے جو ہے وہ اپنے کارروائی کر کے کام مکمل نہیں کیا اور ہمارے جو مطالبے ہیں اس کے مطابق جو ہے یہ معاملات سیدھے نہیں ہوئے، تو پھر وزیر اعظم کے مشیر برائے توانائی کی حیثیت سے یار محمد رند مستعفی ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا میں چھوڑ دوں گا، وزیر اعظم سے جا کے اسلام آباد میں ملاقات کروں گا، ان سے کہوں گا بجلی کے معاملات، توانائی کے معاملات بلوچستان میں دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، اگر یہ ٹھیک نہیں ہوتے اور وزیر اعلیٰ اس پہ توجہ نہیں دیتے اور اس کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتی، وفاق مدد نہیں کرتی، تو میں مشیر کی حیثیت سے مزید کام نہیں کر سکتا۔ یار محمد رند پرانے سیاستدان ہیں، بڑے مطلب سیاسی بصیرت رکھتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ان کی بلوچستان میں چل نہیں رہی۔ یعنی اب کیا ثابت ہوا؟ اگر یہ چھوٹا موٹا جھگڑا جو اسی طرح بڑھتا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باپ سے باقاعدہ تحریک انصاف کی ٹکر، اور اس ٹکر میں نقصان کس کا ہوگا؟ وہ تحریک انصاف کا نقصان ہوگا۔ اس لیے تحریک انصاف جو ہے وہ وفاق میں حکومت کر رہی ہے، اور وفاق کو نقصان پہنچے گا اگر صوبے کی حکومت جو ہے ڈگمگائی یا ہل گئی، یا جام کمال کو اگر یہاں سے فارغ کیا گیا۔ لیکن حالات یہ بتا رہے ہیں کہ یہ معاملات ایسے ہی مطلب جو ہیں وہ بڑھتے جائیں گے، اور اختلافات کی بنا پر جام کمال کے لیے مزید رہنا جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے۔ اور اگر یہ مشکل حالات اسی طرح رہے تو تحریک انصاف جو ہے انہیں لے بیٹھے گی، لیکن نقصان پھر انہی لوگوں کا ہوگا، اتحادی حکومت کا، کہ اتحادی حکومت جس طرح چل رہی تھی اس انداز میں اگر یہ لوگ ٹوٹیں گے تو دوسری جانب سے دوسرے لوگ شامل ہو جائیں گے، پھر معاملات کیسے ہوں گے؟ پھر حکومت باپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی، یا باپ جو ہے وہ دوسری بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے کوئی اتحاد کرنے کی کوشش کرے گی، نقصان کس کا ہوگا؟ تحریک انصاف کا۔ لیکن یار محمد رند بہت ناراض ہیں۔ یار محمد رند جو ہیں وہ وفاق میں بھی رہ چکے ہیں، وہ صوبائی میں بھی رہے، اور وہ پرانے سیاستدان ہیں، اور ان کا علاقائی معاملات پہ خاصی گرفت ہے۔ اگر ان کو تسلی نہ دی گئی، اگر وفاق سے ان کی حوصلہ افزائی نہیں کی گئی، اگر وفاق سے ان کی باتوں پر کو نظر انداز کیا گیا، تو یقینی بات ہے ایک نیا بحران بلوچستان میں پیدا ہوگا، اور معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو جائیں گے، اور وفاق کو بلوچستان کو سنبھالنے کے لیے بھی بہت کچھ کرنا پڑے گا، صرف منت اللہ نہیں، اس سے بھی آگے کچھ کرنا پڑے گا، بہت کچھ دینا پڑے گا، تب یہ بات بنے گی، ورنہ ان کی حکومت وہاں اتحادی حکومت جو ہے قائم نہیں رہے گی۔ تو معاملات اس حد تک پہنچ گئے کہ بلوچستان کی حکومت بھی ڈگمگا رہی ہے، جام کمال جو ہیں ان کا معاملہ جو ہے وہ بھی روز بروز جو ہے سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے، اور تحریک انصاف والوں کو اپنی محرومی کا احساس بھی جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ابھی گورنر صاحب جو ہیں وہ تبدیل نہیں ہوئے، گورنر صاحب نے استعفیٰ نہیں دیا، ابھی کہتے ہیں کہ ذرائع کا کہنا ہے کہ 3 ناموں پر غور ہو رہا ہے، اور وہ 3 کے 3 نام جو ہیں ان کا تعلق جو ہے تحریک انصاف سے ہے، لیکن جو موجودہ گورنر ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں آپ ہٹا ہی نہیں سکتے، وہی تو صدر مملکت ہٹائیں گے۔ اب صدر مملکت کیوں مصلحت کا شکار ہیں؟ انہوں نے اس کو کیوں نہیں کہا؟ فون پہ ہی کہہ دیتے ان کو کہ مستعفی ہو جاؤ بھائی، اگر تمہارا مطالبہ یہ ہے تو میں تمہیں کہہ رہا ہوں۔ لیکن امان اللہ یاسین زئی جو ہیں وہ استعفیٰ دینے کو تیار نہیں، تو معاملہ کسی حد تک بگڑ گیا ہے۔ تو ایک اور صوبے میں سیاسی انتشار پیدا ہو چکا ہے، اور کہاں تک جائیں گے، یہ بڑھتا کتنا ہے، اس آگ کو بجھایا کس طرح جائے گا؟ سیاسی آگ ہے، سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی، اس میں تبدیلی بھی آ سکتی ہے، لیکن تبدیلی دونوں طرح کی ہو سکتی ہے کہ حکومت تبدیل ہو جائے، جیسے ماضی میں آپ نے دیکھا تھا کہ مسلم لیگ نور کی حکومت اچھی بلی چلتے چلتے جو ہے وہ زہری صاحب کی حکومت گرا دی تھی، تھوڑی سی کوشش کر کے پاکستان پیپلز پارٹی نے، تو اسی انداز میں یہاں بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا یہ آنے والا وقت بتائے گا، کھل کے جب سب لوگ سامنے آ جائیں گے، اور یہ جنگ جو ہے کئی پہلو سے لڑی جا رہی ہے آپس میں، اور ان کے اختلافات جو ہیں روز بروز بڑھ رہے ہیں۔ اگر وزیر اعظم صاحب اور وفاق نے باقاعدہ سنجیدگی سے اس پر کوئی اپنا انداز نہ اپنایا تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا، نقصان ہوگا، اور اس نقصان سے صرف بلوچستان نہیں وفاق کو بھی نقصان ہوگا۔ آج اتنا ہی، اسی درخواست کے ساتھ کہ INN کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ہمارا آپ کا یہ رابطہ رہنا چاہیے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، خوش رہیں۔ اللہ حافظ۔